قول نمبر 182 خاموشی و گویائی کا مقام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حکمت سے خاموشی میں کوئی خیر نہیں ہے، جس طرح کے جہالت سے بولنے میں کوئی بھلائی نہیں ہے. There is no advantage in keeping quiet about an issue of wisdom, just as there is no good in speaking out an unintelligent thing.